कानून का आर्मी और वफादार आवाज एक है। स्पेशल पुलिस फोर्स का नुमाइंदा होने की हैसियत से अपनी तैनाती के अस्सलाम वालेकुम सर। आज जहां पे मैं खड़ा हूं, एक वक्त ऐसा भी था जब यहां पर अंधेरे थे, जुल्म की एक इंतहा थी, एक सया रात थी। ऐसे दरिंदों से, ऐसे लोगों से वास्ता था जो पाकिस्तान के दुश्मन थे और हैं, जो अमन, खुशहाली और आबादी के दुश्मन थे और हैं, और जिनकी वजह से ये खूबसूरत वादी, ये इलाका, यहाँ के लोग, ये मुआशरा एक बहुत बड़ी आजमाइश में, एक मुसीबत में मुब्तला थे सब।
آج جب یہ نیا سویرا آیا ہے اور آج اندھیروں سے نکل کر ہم روشنی میں آئے ہیں اور آج جب خوشحالی اور آبادی کا ایک نیا سفر شروع ہو چکا ہے اور مزید سفر ابھی ہمیں طے کرنا ہے، میں خراج تحسین پیش کروں گا اور مبارکباد دینا چاہوں گا۔ یہ حکومت یا انتظامیہ کی صرف کامیابی نہیں ہے، نہ صرف ہماری وجہ سے یہ ممکن ہوا ہے، اگر حقیقت میں یہ ممکن ہوا ہے اور کامیابی کے سفر پر ہم چل پڑے ہیں تو میرے خیال سے اس کا پورا کریڈٹ جو ہے وہ پاکستان فوج اور سوات کی غیور عوام کو جاتا ہے کہ آج آپ کی قربانیوں کی بدولت آج ہم یہاں پر پہنچے ہیں۔ اب تعمیر نو، یعنی ریہیبلیٹیشن اور ریکنسٹرکشن، وہ سلسلہ اب تھوڑا بہت چل پڑا اور آئندہ چند دنوں میں انشاءاللہ مزید تیزی اس میں دیکھنے میں آئے گی۔ میں بڑی خوشی سے اس بات کا اعلان کرنا چاہوں گا کہ تعمیر نو کے لیے جو 15-16 ارب روپے کی جو ضرورت تھی، اس میں پہلے کے جو 2 ارب یعنی 200 کروڑ روپے ہیں وہ ریلیز ہو گئے ہیں، ایک دن پہلے صوبائی حکومت کو وہ مل گئے ہیں اور انشاءاللہ عنقریب بہت جلد ان پیسوں سے اور باقی جو پیسے آنے ہیں تعمیر نو کا وہ سلسلہ انشاءاللہ شروع ہوگا۔ اور شروعات انشاءاللہ جو ہم کریں گے، اور بہت جلد کریں گے، سب سے پہلے تو وہ جو آپ کے گھر تباہ ہوئے ہیں، جو گھر مکمل تباہ ہوئے ہیں یا جو پارشلی تباہ ہوئے ہیں، سب سے پہلے اس کے لیے جو معاوضہ ہے، جو کمپنسیشن ہے، جو سپورٹ ہے، اس سے انشاءاللہ ہم شروعات کریں گے۔ آج میں پاسنگ آؤٹ پریڈ کے لیے حاضر ہوا ہوں اور اس کے بعد انشاءاللہ میں حاضر ہوں گا بہت جلد تاکہ اس کمپنسیشن اماؤنٹ کی جو چیکس کی ڈسٹریبیوشن ہے میں خود آپ کی خوشیوں میں آپ کے ساتھ شریک و شامل ہوں اور اس کا آغاز انشاءاللہ میں اور آپ مل کر کریں گے انشاءاللہ بہت جلد ان قریب۔ آج پورا ملک پاکستان کی بقا کی خاطر ایک ہے، یہاں سے لے کر کراچی تک آج ایک سوچ ایک آواز ہے، لیکن اس میں بنیادی کردار ملک انڈویژن کے لوگوں کا ہے۔ شروعات آپ نے کی، بنیاد آپ نے رکھی،